أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ نساء آیت نمبر 57 کا ترجمہ. والذین آمنوا, اور وہ لوگ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور کرتے رہے نیک عمل, سندخلهم جنات, ان قریب داخل کریں گے ہم انہیں جنتوں میں, تجری من تحتها الانہار, کہ بہتی ہوں گی ان کے نیچے نہریں, خالدین فیہا ابدا, رہیں گے ان جنتوں میں ہمیشہ ہمیشہ, لهم فیہا ازواج مطہرہ, ہوں گی ان کے لیے وہاں بیویاں پاکیزہ, وندخلهم, اور داخل کریں گے ہم انہیں, ظلاً ظلیلاً, اپنی رحمت کی گھنی چھاؤں میں. آمین. والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا لهم فیہا ازواج مطہرۃ وندخلهم ظلا ظلیلا. آمین. اور جن لوگوں نے ہماری آیات کو مان لیا اور نیک عمل کیے, ان کو ہم ایسے باغوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, اور ان کو پاکیزہ بیویاں ملیں گی, اور انہیں ہم گھنی چھاؤں میں رکھیں گے. آمین. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. آمين. يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق. آمين. الحمد لله على كل حال. إلهي آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ مشرف, عمران, کاشف, منور, عمر فاروق, کامران, عبد القدوس, یا اللہ ان سب کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. یا اللہ ہمارے متعلقین اور متعلقات کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 15 رمضان سن 2017. اللہ اکبر.